السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جائیں لڈن منڈی، لڈن منڈی بہت جگہ تھے لگتے جناب۔ لڈن شاید تقریباً 2 کلومیٹر بہ کرم پور روڈ تھے۔ تو جناب لڈن بکرا منڈی تھے جناب، جڑے دو دھڑے بکریاں چیک کریں جناب، دو دھڑے بکریاں جنہاں تلے ماشاء اللہ جناب 3 تو 4 4 لیٹر ماشاء اللہ دو دو سے جناب، 1.5 لیٹر، 2 2 لیٹر، 3 3 لیٹر، 4 4 لیٹر دو دھڑے بکریاں چیک کریں۔ تو گزارش کرنا کہ ویڈیو نے جناب تھی اینڈ تک ویکھنا ہے، تو اس طرح اس ویڈیو دے وچ جناب ہر کوالٹی جناب بکری چیک کرامنی ہے انشاءاللہ۔ دو دھڑے جناب تیر چلا بھائیوں کول پہنچ کے دسنا کہ ادے تلے کنے کنے لیٹر دو دو سے جناب۔ ویڈیو نے اینڈ تک ویکھن کے بڑا مزہ اسی دن کچھ وچ بچے دے بکریاں بھی چیک کرے سن انشاءاللہ۔ ویڈیو نے مکمل ویکھو، بڑی مزے دار ویڈیو اس اللہ دے حکم نال جناب۔ تے ہن جناب ویڈیو شروع کرنے ہیں، تے ویڈیو دے جناب نال نال رہنا جناب۔ پہلے نمبر تے جناب اے بکری ماشاءاللہ دودھ دے کھڑی ہے بھائی کو جناب پوچھنے پے تے کتنا لیٹر دودھ دے پے ماشاءاللہ۔ بکری چیک کرو، بہترین کوالٹی والی بکری ماشاءاللہ، خوبصورت فل سائز دی جناب بکری ہے بھائی، بہترین۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے، کافی دودھ دے پیا جناب۔ چیک کرو جنگل پہاڑ بھی سب کے کہن ادی علی علی میری مشکل ویر۔ اس بکری تے کتنے لیٹر دودھ دے؟ بسم اللہ پڑھ کر کرم کو کھا لیا۔ اے تے کتنے لیٹر؟ 3 لیٹر۔ جناب بھائی کو ماشاء اللہ پوری لاڑ کھلوتی ہے، کہہ رہے کہ جن کے 2 لیٹر، 1.5 لیٹر، جناب 3 3 لیٹر تک جناب بکریاں کھلوتی ہیں اس بھائی کو ماشاء اللہ۔ دودھ داڑیاں جناب پی ریٹ جہاں ہے پی وہ بھائی تو پوچھ کے جناب ہم دس دے رہے ہیں، باقی بکریاں تم چیک کرا رہے ہیں کتنے کتنے لیٹر۔ باقی جناب ان شاء اللہ رابطہ نمبر چلتا پی اس سے، رابطہ نمبر چلتا پی، رابطہ نمبر جناب تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ سر کیا ریٹ کرتے پہ پوری لاڑ کا پٹھے کے حساب میں؟ 40,000 روپیہ۔ 45,000 ان میں بچے نے کتنی ہیں بھیا؟ بچہ دی بکری کتنی ہیں؟ پانچ بچہ دیا، 6 دودھ دے دیا۔ 6 دودھ دے انہوں نے کتنے کتنے لیٹر دودھ دو سے؟ 2 لیٹر کے اندر لیٹر ہے لیٹر۔ اچھا اچھا، دودھ دے لے تا ریٹ کے کر سو؟ باقی جناب موبائل نمبر اپنا دسو چا۔ 0305 0305 3853258 جناب بھائی کا موبائل نمبر ہے، رابطہ کر کے جناب چیک کر سکتے ہیں تم ان شاء اللہ۔ بکریاں ماشاء اللہ بہترین بھی نہیں پہ، 2 3 3 لیٹر دودھ نے بکریاں کھڑی ہیں بھائی کو، رابطہ کر کے جناب تم خرید سکتے ہیں بھائی۔ کتنے بکرے نے دن تک اسی؟ 19 بکرے ہیں بھائی، تے سارے مون نے بھائی، سارے دوندے نے بھائی؟ ہاں جی ہاں جی دوندے۔ اچھا دوندے تے کسے؟ اچھا پوری لاڑ دا کی ریٹ منگ دے پے نے؟ 40,000 پٹھے دا۔ اچھا تے کتنے کتنے وزن والا بکرا کھلوتا زندہ؟ زندہ 55 کلو۔ زندہ 55 کلو، گھاٹ تو گھاٹ کتنے وزن والا کھلوتا؟ گھاٹ تو گھاٹ 50 کلو وزن والا جناب، زیادہ سے زیادہ 55 کلو والا بکرا جناب۔ باقی جناب بھائی کا موبائل نمبر بھی پوچھ کے تم دس دینا، یہ نمبر تو تم رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ رابطہ کرتے جا جانور تمہیں پسند آئے اس سے جناب تھی کلیکٹ کرتے وہ جانور، یہ نمبر سے جناب رابطہ کرتے خرید سکتے ہیں۔ باقی ان شاء اللہ گارنٹی اپنی تو خریدنا اسی، کیونکہ ساڈا تمہیں کام ہوتا ریٹ منڈی سے چیک کرا ہم نے۔ تو باقی ان شاء اللہ تمہیں یہ نمبر پوچھ کے دس لیا ریٹ جناب۔ سر جی اپنا موبائل نمبر دسا۔ 0303 0303 82 84 400 77 77 ریٹ کیا کیتا نے انہاں دا؟ ریٹ 40,000 فائنل کوئی؟ 35,000 روپے جناب فائنل، 35,000 روپے پٹھے دا ریٹ ہے۔ جا تو 55 کلو جناب وزن والے بکرے جناب جڑا ہے بھی رابطہ نمبر چاہ رہے ہیں، رابطہ کر کے جانور منگوا سکتے ہیں۔ اور جناب بکری ماشاء اللہ دودھ دل کھلوتی ہے بہترین، ہوانا ماشاء اللہ ایس پی آئی جناب چیک کرو، بہترین چڈے دے وچ ماشاء اللہ بکری ہے بھائی، یہ چیک کرو، یہ جناب چیک کرو، یہ تقریباً جناب 4 5 لیٹر دودھ دھونے دے تلے ماشاء اللہ جتواڑی ہے ماشاء اللہ جناب دودھ دھلی کھلی جائے ماشاء اللہ آوانا بہترین ہے پیا یہ
ہیں جناب، ماشاء اللہ بچے بھی، بکریاں تو بچے بھی آئے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، بہترین کوالٹی والے بچے جناب۔ ماشاء اللہ پٹھا بھی آئے ہوئے ہیں جناب منڈی سے۔ ریٹ منگتے پہ اٹھارہ ہزار پٹھے کا ریٹ جناب منگتے پہ بھائی اور موبائل نمبر دس دیو بھائی، 0301-2586-6552 جناب موبائل نمبر ہے بھائی، اس طرح رابطہ کر سکتے ہیں۔